अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना और आज यौम दिफ़ा पाकिस्तान 6 सितंबर और आज हमें जो पाकिस्तान का डिफेंस है उसके बारे में बात करनी है। और लकीली आज जो हमारा हफ्तावार प्रोग्राम भी है वो भी ऐसे मौके पे आ रहा है कि जो पाकिस्तान डिफेंस के साथ रिलेट करता है। और आज का हमारा जो प्रोग्राम है इनसाइट एंड फोरसाइट विद ब्रिगेडियर सैमसन साइमन शरफ साहब, वो आज हम करेंगे और उसमें हम बुनियादी तौर पर डिफेंस ऑफ पाकिस्तान डे के बारे में भी बात करेंगे, फिर एक दो और चीज़ें भी हैं उनके साथ भी बात करेंगे। लेकिन मैं आपको पहले इंट्रोडक्शन करवा दूं जनाब ब्रिगेडियर सैमसन साइमन शरफ साहब से। और गुड मॉर्निंग सर। अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू? गुड सर, गुड गुड, अल्हम्दुलिल्लाह। और 6 सितंबर है आज, आपका दिन है, पाकिस्तान का दिन है। और मुझे क्लॉज़विट्स याद आ रहा है, आपका उस्ताद जो है उसने ये कहा था कि जब भी आप कोई ऑपरेशन करते हैं तो देखते हैं कि उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, आप उसे अचीव क्या करना चाहते हैं। तो ये जो ऑपरेशन हुआ था उसमें जो हमारे ऑब्जेक्टिव्स थे, आप समझते हैं कि हमने अचीव किए थे? सबसे पहले तो मैं ये समझूंगा कि खराज तहसीन पेश कर दें पाकिस्तान की मसल्ह अफवाज को जी। और पाकिस्तान के अवाम को, जो मसल्ह अफवाज के पीछे सीसा पिलाई हुई दीवार बन के खड़ी हो गई थी 1965 में। मुझे याद है, मैं सेंट एंथनीज हाई स्कूल के हॉस्टल में पढ़ा करता था, तो हमारे हॉस्टल के साथ ही अलशम्स मस्जिद अब भी मौजूद है। वहाँ पर सुबह सवेरे अजानों के टाइम पर ऐलान हुआ कि भारत ने पाकिस्तान पे हमला कर दिया। तो हम जो बॉर्डर्स थे, हम छलांगे लगाते हुए हम बाहर निकल आए और हम पर यह कैफियत थी कि हमने अभी महाज़े जंग पे जाना है। मेरी उम्र उस वक्त तकरीबन 11 बरस की थी और फिर लाहौर में बहुत ज़्यादा जोश देखने में आया। फिर छुट्टी हो गई, हमें घरों को भेज दिया गया। मेरा घर जो था वो सर्वर रोड पर कंटोनमेंट में था, मैं वहाँ पे चला गया। वहाँ पे हमने फिर अपने कई बड़े मोर्चे खोदे, गढ़े बनाए ज़मीन के अंदर। हम समझते थे जंग हम ही लड़ रहे हैं, लेकिन असल जंग जो लड़ी वो पाकिस्तान की मसल्ह अफवाज ने ज़बरदस्त जंग लड़ी 1965 में। इसका आगाज़ जो है रन कच से हुआ था, जहाँ पर इंडियन आर्मी को बहुत ज़्यादा सिंध के सूबे मारा। वो अपना सब कुछ छोड़ के वहाँ पे भाग गए। तो हम सिर क्रीक की बात करते हैं, कच्छ में हमारा जो बॉर्डर डिस्प्यूट है इंडिया के साथ, उसकी बात करते हैं। तो पाकिस्तान की आर्म्ड फोर्सेस एक बहुत बड़ी फतह समझती थी और एक उनका टेस्ट हो चुका था इंडियन आर्मी के खिलाफ रन कच्छ में। और यूं 65 की जंग शुरू हुई और 65 की जंग से पहले कश्मीर में एक ऑपरेशन जिब्राल्टर लॉन्च किया गया, जिसमें हमारे कुछ कमांडो यूनिटें कश्मीर के अंदर गई थी। और तवक्को ये थी कि जब वो कमांडो यूनिटें जाएंगे तो कश्मीरी जो है वो जंग आज़ादी के लिए खड़े हो जाएंगे। अफसोस 1965 में वो खड़े नहीं हुए, ना ही कारगिल में वो खड़े हुए थे। तो उसकी वजह से जो एक इर्तबात होना था, तालमेल होना था, हमारी एक्सपीडिशनरी कमांडो फोर्स जो इंडिया के अंदर गई थी उनका और वहाँ के लोगों के साथ, वो नहीं हो सका। तो फिर इंडिया ने अपनी मर्जी का महाज खोला। उन्होंने सबसे पहले लाहौर पे हमला किया। ये हमला जो था एक फ्लैंक प्रोटेक्शन मनूवर भी था, डाइवर्जनरी भी था और सेकेंडरी भी था एक लिहाज से, क्योंकि असल हमला यहाँ पर नहीं आना था। हम ये तवक्को नहीं कर रहे थे कि इंडिया हमला करेगा। हमने डिप्लॉयमेंट्स कर दी थी। हमारी मेन लाइन ऑफ डिफेंस जो थी वो BRB गनाल पे थी। उससे आगे हमारी प्रोटेक्टिव डिटैचमेंट्स थी, पेट्रोल्स थे, स्टैंडिंग पेट्रोल्स थे, फाइटिंग पेट्रोल्स थे, एडवांस पोजीशंस थी। ये दफाही इस्तिलाह में इनको प्रोटेक्टिव डिटैचमेंट्स कहते हैं। उन्होंने अच्छा खासा डिले इम्पोज कर दिया इंडिया पर और उनका जो ख्वाब था जिमखाना में शराब की महफिलें चलाने का, वो शर्मिंदा ताबीर ना हो सका।
اور اسی اسنا میں ہماری مسلح افواج نے BRB کے ساتھ ساتھ ہیڈ مرالہ سے لے کے قصور تک اور اس سے آگے سلیمان کی اس سارے علاقے میں اپنے دفاع مضبوطی سے قائم کر لیے. دفاع تو پہلے سے موجود ہوتے ہیں, ان کی ریہرسلز بھی ہوئی ہوتی ہیں, کانٹیجنسی پلانز ہوتے ہیں. اور پھر جتنی بھی یہ جنگ لاہور میں اور اس کے گرد و نواح میں ہوئی, اس زمانے میں لاہور ڈویژن تھا, وہ BRB کے اوپر ہوئی. انڈیا BRB کو کراس نہیں کر سکا. کچھ علاقوں پہ ہم پار گئے, ہم نے کاؤنٹر اٹیکس کیے اور ان سے کافی اسلحہ, بلکہ ان ایک جیپ بھی ہم نے پکڑی جنرل نرنجن پرساد کی. یہ تو تھا. اس کے کچھ عرصے کے بعد انہوں نے ایک فینٹ ہوتا ہے جعلی حملہ جسڑ کے مقام پہ کیا. ابھی جسڑ جو ہے یہ ایک گزر گاہ ہے پانی کی, دریا راوی کا پارٹ یہاں پر بہت زیادہ چوڑا ہے اور چھوٹے چھوٹے ندی نالوں میں بٹا ہوا ہے. چاول اگانے کا علاقہ آپ کو پتا ہوگا. تو وہ ایک بریگیڈ سے انہوں نے حملہ کیا اور وہ جسڑ کے پل کے قریب پہنچ گئے. ہماری وہاں پر نفری کام تھی. ہمارے جو پلانرز تھے, ملٹری پلانرز, ہائر پلاننگ, انہوں نے سمجھا کہ انڈیا کا مین حملہ جسڑ سے آ گیا. حالانکہ جسڑ کی جو زمین ہے وہ ایسی نہیں ہے کہ وہاں پر بڑا حملہ ہو سکے. وہ گراؤنڈ جو ہے وہ بہت ہاسٹائل ہے منورز کے لیے وہاں پر. تو ہم نے اپنے دفاع کا رخ چونڈا سے نکال کے جسڑ کی طرف کیا اور بیچ میں گیپ رہ گیا. اور اس گیپ کے اندر انڈین آرمرڈ ڈویژن گھس آیا. اس وقت ہماری ایک انفنٹری بٹالین تھی اور فوراً 25 کیولری, جس کو مین آف سٹیل ہم کہتے ہیں, ان کو حکم دیا گیا کہ آپ کچھ سپاہ اس طرف بھیج دیں واپس. وہ جسڑ کی طرف آ گئے تھے. ان کا 40 اسکواڈرن جو ہے وہ تیزی کے ساتھ ادھر گیا. تو پاکستان آرمی ایویشن نے رپورٹ دی کہ ایک بہت بڑا ٹینکوں کا کالم اور آرمرڈ وہیکلز کا کالم جو ہے چونڈا کوریڈور کے اندر آ رہا ہے اور اس کا کچھ کیا جائے. تو یہ 25 کیولری کا ایک اسکواڈرن جو ہے ان کا مقابلہ کرنے کے لیے گیا. تقریباً 200-400 ٹینکوں کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمارے 12 ٹینک گئے. لیکن جب وہ نمودار ہوئے اس علاقے میں اور جس فارمیشن میں نمودار ہوئے, تو انڈین سمجھے کہ ان کے اوپر پاکستان نے فلینک سے اٹیک کر دیا. تو ایک آرمرڈ کالم جب تیزی سے موو کر رہا ہو, اس کے فلینک سے اٹیک ہو جائے, جیسے حضرت خالد بن ولید نے ولاجہ کی بیٹل میں کیا تھا, تو وہ ایک موت کا پیغام ہوتا ہے. تو انڈینز وہیں رکنے کے چکروں میں ہو گئے, ان کا مقابلہ. اسی اسنا میں پاکستان ایئر فورس کے 4 جہاز آئے وہاں پر. ان کو لیڈ کر رہے تھے فلائٹ لیفٹیننٹ سیسل چودھری صاحب. انہوں نے پھر ان کے اگلے کالمز کی پٹائی کی اور ٹھیک ٹھاک پٹائی کی, یہاں تک کہ جب لاہور ایئرپورٹ پہ یہ جہاز اٹھتے رہے تو ان میں فیول کوئی نہیں تھا. بائی دا ٹائم ٹیرمک پہ وہ رکے تو ان کا فیول ختم ہو چکا تھا. اس سے ہمیں 2 گھنٹے مل گئے ری ایڈجسٹمنٹ کی. اس ری ایڈجسٹمنٹ 2 گھنٹوں میں 13 FF 25 کیولری کے باقی اسکواڈرن بھی پہنچ گئے. انہوں نے پھر جو دفاعی جنگ کا افینس ہوتا ہے وہ شروع کر دیا اور یوں بھارت نے وہاں سے ریٹریٹ کرنا شروع کر دیا. یہ وہ کہانی کہاوت ہے جس میں لوگ کہتے ہیں کہ لوگ اپنے سینے پہ بختر شکن اینٹی ٹینک مائنز باندھ کے نیچے لیٹ گئے تھے. لیٹے نہیں تھے. ہماری جو انفنٹری تھی وہاں پر وہ جلدی سے ان علاقوں میں اینٹی ٹینک مائنیں بکھیر رہی تھی, جن میں سے یا تو وہ نکل سکتے تھے باہر یا وہاں سے پاکستان کی طرف اندر آ سکتے تھے. اس کے کچھ دن کے بعد پھر جب انڈیا نے ہوش سنبھالا تو انہوں نے دوبارہ اس سیکٹر میں حملہ کیا, اور جب یہاں حملہ کیا تو پھر 11 کیولری کے ساتھ اور انفنٹری کے ساتھ ان کی بڑی سخت لڑائی ہوئی اور یہاں بھی ان کی پٹائی ہوئی. وہ بریک تھرو نہیں کر سکے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو اخنور کا محاذ تھا وہاں پر جنرل اختر حسین ملک کا ڈویژن ان کو چینج کر دیا. انتہائی تیزی کے ساتھ اخنور پہ ہمارا قبضہ ہونے والا تھا. تو آخری وقت پر کمان چینج کر دی گئی اور جنرل اختر حسین ملک کو تبدیل کر کے تو جنرل یحییٰ خان کو اس کا کمانڈر. یہ تو 24 سے 36 گھنٹے کی ڈیلے ہوئی. اس کی وجہ سے انڈیا نے اخنور پر اپنی پوزیشنز مضبوط کر لی. اب اگر وہ اخنور کے اوپر قبضہ ہو گیا ہوتا تو پوری سچویشن ہی چینج ہو جاتی.
सिचुएशन ही से। अच्छा, ये क्यों हुआ ये मैं आपको बाद में बताऊंगा। खेमकरन कसूर की साइड से हमने भी ऑफेंसिव लॉन्च किया और इस ऑफेंसिव में हम बहुत कामयाब हुए। हमारे जो आर्मर्ड कॉलम्स थे वो खेमकरन के अंदर आगे तक होके वापस आ, लेकिन इन्फेंट्री को उनके पीछे नहीं भेजा गया। जो हमारे आर्मर्ड डिवीजन के कमांडर थे जनरल साहब नसीर साहब, उनको रिसेंटली वहां डाला गया था। ये मंसूबा जो ऑफेंसिव जो था ये जनरल कादर ने बनाया था, लेकिन अल्ताफ कादर साहब बड़े मुंह जोर थे, बड़ा पॉइंट ब्लैंक बोलते थे, लोग उनसे खुश नहीं थे। तो हुकूमत ने ये किया कि उनको उठा के तुर्की भेज दिया सेंट्रो हेडक्वार्टर्स में। और जो नसीर साहब थे उनको वॉर प्लान्स की मुकम्मल तौर पे समझ ही नहीं थी। तो कई दफा हमारी सिपाह वहां तक गई और वापस आई, 24 कैवलरी थी इसमें, ब्रिगेडियर 24 कैवलरी में मेजर गार्डनर थे बाय द वे नेम्स, उनका स्क्वाड्रन लीड करता था। ब्रिगेड कमांडर ब्रिगेडियर लम थे, वो भी क्रिश्चियन थे। सैसल चौधरी साहब का आपको मैंने बता दिया। तो फिर एक दफा ये हुआ कि इंडियंस ने देखा कि ये आते हैं और वापस चले जाते हैं, इन्फेंट्री इनके साथ नहीं आती। फिर उन्होंने बंद तोड़ दिए और जब हमारे टैंक वापस आ रहे थे वो बॉक्स में फंस गए, ठीक, और वो ऑपरेशन वहीं खत्म हो गया। कश्मीर का भी आपको मैंने बता दिया, सियालकोट सेक्टर भी बता दिया, कसूर भी बता दिया। रेगिस्तान में हमारी जो मसल्ला अफवाज थी, आर्मर्ड और इन्फेंट्री, इन्होंने बहुत आला कारकर्दगी की, खोखरा पार से आगे मुन्ना भाव तक पहुंच के। इसके अलावा जो सेंट्रल सिंध है यहाँ से भी हम आगे एडवांस करके गए और काफी इंडियन टेरिटरीज पे हमने कब्जा किया। पाकिस्तान एयरफोर्स की कारकर्दगी बेहतरीन थी। अभी भी पाकिस्तान एयरफोर्स के जो ऑपरेशंस हैं दुनिया भर की एयर फोर्सेस में अब भी पढ़ाए जाते हैं एज पार्ट ऑफ मिलिट्री हिस्ट्री एंड लर्निंग एयर वॉरफेयर। और उसमें आपको पता हमने बहुत ज्यादा हीरोज पैदा किए। 3 लोगों की जो फ्लाइट थी, स्कॉट लीडर सरफराज रफीकी, फ्लाइट लेफ्टिनेंट यूनस और सैसल चौधरी, ये तीनों गए, इन्होंने हमला किया। 2 पायलट शहीद हो गए, सैसल चौधरी साहब वापस पहुंच गए। उसके बाद दोबारा उन्होंने फ्लाइट्स में हिस्सा लिया। उन्होंने चुविंडा की लड़ाई में भी हिस्सा लिया। इसी तरीके से कराची में जामनगर का जो एयरपोर्ट है उसको तबाह बर्बाद किया पाकिस्तान एयरफोर्स ने। उसमें फ्लाइट लेफ्टिनेंट मोहम्मद मिडिल कोट भी शामिल थे जो 1971 में शहीद हो गए। फिर हमारे जो बॉम्बर थे डीप इनसाइड इंडिया जाते रहे और वहाँ पर बॉम्बिंग करते रहे हैं। और पाकिस्तान एयरफोर्स वाज प्रॉबली उस वक्त दुनिया में मॉडर्न तरीन एयरफोर्स थी और उन्होंने अपना सिक्का। इसी तरीके से पाकिस्तान नेवी, उन्होंने पूरा अरेबियन गल्फ जितना था एरिया, अरेबियन सी राइट अप टू अदन, यमन तक और इंडिया की साउथ कोस्ट तक इसको डोमिनेट किया। उनके जहाज गिराए, उनको इन्होंने मारा, द्वारका पर अटैक किया। सो मुकम्मल डोमिनेशन जो थी पाकिस्तान की आर्म्ड फोर्सेस की थी 1965 में। अब इस डोमिनेशन के बावजूद हम गलत कहाँ हुए, जो आपने सवाल किया था, हायर डायरेक्शन ऑफ वॉर, हायर डायरेक्शन ऑफ वॉर सही नहीं था। अज्यूम किया गया कई चीज़ों को कि इंटरनेशनल सपोर्ट हमें मिलेगी, वो नहीं मिली। उसके बाद पाकिस्तान पे सैंक्शंस लग गई। फॉरेन ऑफिस को लीड करते थे जुल्फकार अली भुट्टो और वो मेजर आर्किटेक्ट थे इस जंग करने के, ठीक है ना। जो प्रेसिडेंट अयूब खान थे वो तो इसमें इंटरेस्टेड ही नहीं थे। फरवरी तक जो था उनका कोई इंटरेस्ट ही नहीं था इस पूरे ऑपरेशन के। अगर उनकी इंटरेस्ट ना होती तो फिर जिब्राल्टर फोर्स कैसे जाती। उनकी इंटरेस्ट तो जरूर होगी, लेकिन उनकी एक राय थी कि इसको थोड़ा डिले किया जाए, लेकिन फाइनली वो भी अंडर प्रेशर आ गए। ये बाद में जब हम आर्काइव्स निकालते हैं और हम देखते हैं कि क्या होता है, क्यों हुआ, आई थिंक द टर्निंग पॉइंट इन दिस वॉर वाज अखनूर का। अगर हम अखनूर पे कब्जा कर लेते, और यहाँ पर हमें हिस्ट्री में शवाहिद मिलते हैं कि पेंटागन ने पाकिस्तान को फोर्स किया कि ये एडवांस रोका जाए।
اور اس ایڈوانس کو روکنے کے لیے ایک جواز پیدا کیا گیا چینج آف کمانڈ کا. اور اگر یہ نہ ہوتا تو بہت تبدیلی آ چکی ہوتی, کیونکہ جس سیکٹر سے انڈیا نے 65 میں بھی حملہ کیا اور 71 میں بھی کیا, وہاں پر ان کی جو سپلائی لائن کشمیر میں جاتی ہے وایا بٹھنڈا, مادھوپور ہیڈ ورک سے, وہ بالکل بارڈر کے ساتھ ہے. اگر ہم اس کو کاٹ دیتے, جو اب بھی کاٹ سکتے ہیں اگر وہ, تو اس کے رزلٹ. دوسرا, اگر یہ خیم خنن والا منور ہمارا کامیاب ہو جاتا ہے, اس کو کمپلیٹ ہونے دیتے, ٹھیک ہے نا, تو پورا فلینک جو ہے ہم ایک سیکیور کر لیتے اپنے آفینسو کا. یہ نہیں کیا گیا. تو بہرحال 1965 کی جنگ ایک اچھا ٹیسٹر تھی پاکستان کی آرم فورسز کا. انہوں نے ٹیکنالوجیکلی ہماری آرم فورسز امریکن اکوپمنٹ سے لیس تھیں زیادہ تر, اینڈ انہوں نے بہت اچھا ثبوت دیا ٹیکٹیکل بیٹل فیلڈ میں اپنی جواں مردی کا, اپنی بہادری کا, اور ایپلیکیبلٹی آف ملٹری پرنسپلز اینڈ سائنس ٹو گراؤنڈ اینڈ ٹرین. تو پھر بیسیکلی آپ یہ کہہ رہے ہیں, میری اپنی بٹالین, بیسیکلی آپ یہ کہہ رہے ہیں بگیر صاحب کہ جو ہائر لیول پہ جو اسٹریٹجک بلنڈرز کہہ لیں اگر وہ ہو سکتے تھے تو ان کو بچایا ہمارے مڈ لیول کے لوگوں نے اور نوجوانوں نے اور ہماری ایئر فورس نے اور ہماری نیوی نے, ورنہ ایک ڈیزاسٹر ہو سکتا تھا. بالکل. ایک چیز آپ ذہن میں رکھیں, پاکستان ایک نوزائیدہ ملک تھا. اس وقت ہمارے جو جنرل آفیسرز تھے ان کی عمر کم تھی. اب جو ہمارا جنرل آفیسر بنتا ہے وہ تقریباً 46-48 ایئرس کی ایج میں میجر جنرل بنتا ہے. اس وقت ہمارے جو کور کمانڈرز تھے they were much younger. ایکسپوجر نہیں تھا وار فیئر کا اتنا زیادہ ہماری فوج کو, لمیٹڈ سا ایکسپوجر تھا. انڈین آرمی کہیں بڑی تھی, ان کا ایکسپوجر اس لحاظ سے بھی زیادہ تھا کیونکہ انہوں نے بہت زیادہ جنگیں لڑی تھی, گوا پہ قبضہ کیا تھا, چائنا کے ساتھ لڑائی لڑ چکے ہوئے تھے 62 میں. their exposure was much more. لیکن ان کی جو جنرل شپ تھی ان کا بھی وہی حال تھا جو پاکستان کی جنرل شپ تھی. ان کے جو ٹیکٹیکل ایکشن سے بہت اچھے تھے, بہادری کے تھے, لیٹس گیو دیم دیٹ کریڈٹ. ان کا بھی لیکن بگیر صاحب ان کا بھی دیکھیں کہ کیپٹن امرندر جو اس وقت چیف منسٹر ہیں پنجاب کے, انہوں نے یہ کہا کہ وی آلموسٹ لاسٹ امرتسر, کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو آرمی چیف تھے انہوں نے جو لوکل کمانڈر تھا اس کو فون کیا کہ امرتسر سے وڈرا کر لو. اگر وہ وڈرا کر لیتا تو امرتسر واز گون, لیکن اس نے وڈرا نہیں کیا, اس لیے بچا لیا اس. ہاں, وہ خیم خرن سے ہم نے جو پنسر لانچ کیا تھا نا, دیٹ واز دا تھریٹ ٹو انڈیا. ہم وہ ہمارے جنرل آفیسر جو تھے, جو GHQ میں پلانرز تھے, they did not read the situation properly. اور میں اس لیے یہ کہہ رہا ہوں کہ میں نے جنرل محمود کی کتاب بھی 65 کی جنگ پہ پڑھی ہے. بریگیڈیئر محمود ہیں جو ایویٹر تھے, انہوں نے اپنی ایک کتاب لکھی ہے اور ان کے ساتھ میں نے بہت ڈسکشن کیا. ان کی کتاب کی ایڈیٹنگ میں نے کی تھی. بریگیڈیئر محمود وہ پائلٹ ہے آرمی ایویشن کے جس نے فلائی کیا تھا چونڈا میں بار. انہوں نے اور کیپٹن نیازی نے جو بعد میں جنرل نیازی بنے, عنایت اللہ نیازی, اور انہوں نے بار وہاں پر فلائی کیا تھا. انہوں نے پاکستان ایئر فورس کو بھی ڈائریکٹ کیا جہاں پر سیسل چودھری صاحب فلائٹ لے کے گئے, اور بیسکلی ان کی وارننگ تھی جن کی وجہ سے 25 کیولری کو شفٹ کیا گیا جسر سے دوبارہ چونڈا کی طرف. تو یہ ہمارے وار ریڈرز جو تھے they did so there so many accounts. 25 کیولری ہمارے ساتھ تعینات رہی ہے 1974-75 میں. ان کے آفیسرز کے ساتھ بھی میں نے ڈسکشنز کی ہیں. کیپٹن تھے ایک ان کے راؤ صاحب, رانا تھے, قائم خانی, کیا بہادر آدمی تھے. ان کے جو کمانڈنگ افسر تھے, میرے ذہن میں نام لیفٹیننٹ کرنل نثار, سادہ سے افسر تھے جن کو فوجی زبان میں کنٹری مین کہتے ہیں, پینڈو ٹائپ. What a marvelous field commander he was in 1965 war. 25 cavalry stands out. Pakistan Army aviation stands out.
پاکستان 11 کیولری اسٹینڈز آؤٹ, ہماری انفنٹری, ہماری آرٹلری نے بہت اعلیٰ کام کیا اس جنگ میں, بہت زیادہ. کئی ایسی جگہوں پر جہاں پر ہماری سپاہ نہیں پہنچ پائی تھی, ہمارا توپ خانہ جو تھا وہ پہنچ جاتا تھا اپنے لانگ رینج کی وجہ سے. آف کورس پاکستان ایئر فورس, پاکستان نیوی, اس کے علاوہ پاکستان کا سول ڈیفنس, پاکستان کے رضاکار, پاکستان کی ہر ماں جس نے اپنے بچوں کو محاذ جنگ پر بھیجا, پوری قوم جو تھی سیسا پلائی دیوار کی طرح اپنی مسلح افواج کے پیچھے کھڑی ہوئی تھی. 1965 کا جو کریکٹر ہم نے ڈیولپ کیا تھا وہ کہیں کھو گیا بعد میں. کاش اسی کریکٹر کو ہم برقرار رکھتے. 65 کی وار کو آئی ول آلسو کال اٹ, لوگ اس کو شاید کرٹیسائز بھی کریں, اٹ واز پاکستان's ایکسپیڈیشنری وار اگینسٹ انڈیا. اس میں ہم نے بہت کچھ سیکھا, اور اب ماشاء اللہ ہمارے جو جنرل آفیسرز ہیں, سینئر ہیں, ایکسپیرینس ان کا بہت زیادہ ہے. پوری دنیا میں جب تک ایک جنرل بنتا ہے وہ دنیا کے 4-5 کورس کر چکا ہوتا ہے, UN مشنز پہ جا چکا ہوتا ہے, بہت تجربہ ہوتا ہے. اور ہمیں جو 10-15 سال تجربہ ملا ہے وار آن ٹیرر کا, تو اب ہر دم تیار. تو اس وقت جو ہمارا جنرل ہے, اس وقت جو ہمارا جنرل ہے, اگر آپ کمپیئر کریں تو وہ انڈین جنرل سے مچ بیٹر ہے, مچ بیٹر ٹرینڈ ہے. لیٹ می جسٹ ایکسپلین ٹو یو. انڈین جرنل اور پاکستانی جرنل کی بگننگز ایک تھی. انہوں نے اکٹھے ٹریننگ کی تھی سینڈرسٹ میں یا ڈیرہ ڈون میں. کئی ایسے جرنلز بھی تھے جو پکے دوست تھے اور ایک دوسرے کے خلاف لڑ رہے تھے, ٹھیک ہے نا. جنرل مانک شاہ کی یونٹ جو ہے وہ پاکستان میں تھی 6FF. تو تقریباً ایک طرح کی بگننگز تھی. ہوا یہ ہے کہ ٹائم کے ساتھ ساتھ ہمارے جو جنرل آفیسرز ہیں, ہماری جو آفیسر کیڈر ہے وہ زیادہ فری تھنکنگ ہو گیا ہے. کنونشنل تھنکنگ سے نکل کے وہ ایکسپلور کرتا ہے, وہ کانفلکٹ کا انٹرپرنور ہو گیا, آپ سمجھ لیں انٹرپرنور بن گئے کانفلکٹ. انڈین جرنلز جو ہیں دے آر اسٹیکنگ ٹو دا بک. اگر آپ ابھی ریسنٹ لداخ کا بھی دیکھیں, جو اسٹیٹمنٹ بپن راوت صاحب نے بھی ابھی دیا جہاں پاکستان کو تھریٹن کیا, اٹ از آل بکش. اس میں کریٹیوٹی نظر نہیں آ رہی ہے, آؤٹ آف دا اٹ باکس از ناٹ ویزبل آؤٹ آف دا. بٹ لیٹ می آلسو سے انڈین سولجرز آر ویری بریو. We've seen them in 65. ہم نے انہیں 71 میں دیکھا ہے, ہم نے ان کو کارگل میں دیکھا, ہم نے ان کو سیاچن میں دیکھا. سولجرنگ مٹیریل میں 19-20 کا فرق ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے نا. اٹ از دی ہائر ڈائریکشن آف وار, جس میں میری ذاتی رائے یہ ہے کہ our journals now are much more professional basically because وہ انیشیٹو لیتے ہیں اور کریٹو تھنکرز ہیں, ان دو وجوہات کی وجہ سے. ٹھیک ہے. تو اب اگر خدا نہ خواستہ 65 والا واقعہ دوبارہ ہوتا ہے تو وی اسٹینڈ اے بیٹر چانس. آپ یہ دیکھ لیں کہ ہم نے سوویت یونین کی آکوپیشن سے لے کے اب تک افغان پالیسی کو سسٹین کیا. 40 برس تو ہو گئے نا, کتنے مشکل مراحل سے پاکستان نے گزرا ہے. تو وہ کون سی قوت تھی جس نے پاکستان کو ان تابڑ توڑ حملوں سے, جو ملٹی ڈائریکشنل تھریٹس تھیں, ان میں باندھ کے رکھا ہے پاکستان کو, اکائی کو اکٹھا رکھا ہے. آپ ابھی دیکھ لیں کراچی میں جو ہوا ہے, پانی کنٹرول سے باہر نکل گیا ہے. یعنی the military has played a very big role in national development of Pakistan. بہت بڑا رول ہے. اس پہ کسی دن we must have an exclusive program. تفصیل سے کریں گے. اور ابھی بہت مربوط ہے ہماری آرم فورسز. we are ready. اچھا, اب ذرا تھوڑا سا آ جاتے ہیں, ٹائم ہمیشہ ایک تو اس کی قلت رہتی ہے. ایک تو یو اے ای کا جو معاملہ ہے اس میں ذرا تھوڑا سا ہمیں ذرا بتائیں کہ کیا صورتحال چل رہی ہے. یو اے ای نے کچھ معاملات جو ہیں وہ یمن کے ساتھ جو آئی لینڈ ہے اس کے معاملے میں بھی کیے ہیں, وہ کیا ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں؟ اسرائیلی اسپائس کو بھی اجازت دے دی ہے وہاں پہ جانے کی. یہ جو سکروٹا آئی لینڈ ہے نا, اس کو کالا پانی بھی ایک لحاظ سے کہتے ہیں, کیونکہ یہ اچھی خاصی بڑی آئی لینڈ ہے جی, لیکن اس کے ساتھ ساحل کوئی نہیں ہے, لینڈنگ پلیسز نہیں ہیں, شپ سٹاپ نہیں کر سکتے, طوفان آتے ہیں یہاں پر. اس کی ہسٹری ہے ہزاروں سالوں کی اس آئی لینڈ کی. جب
यूएई ने प्रॉम्प्ट किया सऊदी अरेबिया को यमन पर हमला करने का, उस वक्त यूएई ने यहाँ पर कब्जा कर लिया इस जगह पर। इसकी एक तवील हिस्ट्री है। अब यूएई समझता है कि जो आबी गुजरगाहें हैं स्वीज कनाल की तरफ, ये आइलैंड उनको डोमिनेट करता है। अब यूएई खुद तो पर्शियन गल्फ में बैठा हुआ है, वो परले मोहल्ले में यमन के साथ अदन के पास इन आइलैंड्स को उसने क्यों कब्जा किया? इट इज मेकिंग इटसेल्फ रेलेवेंट टू एंटी सी पैक। वहां पर एंटी सी पैक, उसमें वहां पर मेजर बिल्डअप नहीं हो सकती फोर्सेस की, क्योंकि शिप्स वहां पे डॉक नहीं कर सकती। जो साहिल हैं सकरोटा आइलैंड्स के, वो दास्ताने हैं उन बहरी जहाजों की जो कि वहां चट्टानों से टकरा के डूब चुके हैं। एयरपोर्ट बना दिया गया, एक बड़ा एयरपोर्ट भी, तो एयर ब्रिज ऑपरेशंस वहां से हो सकते हैं। अब लेटेस्ट खबरें ये हैं कि इजराइल के साथ मिलके वो वहां पर लिस्टिंग पोस्ट बनाएंगे, इलेक्ट्रॉनिक लिस्टिंग पोस्ट, पूरे समुद्र को मजीद आगे डोमिनेट करने के लिए। और किसके खिलाफ करेंगे? जाहिर है चाइना ही ना, और कौन है ना, क्योंकि चाइना के पाकिस्तान से ताल्लुक यहाँ आता है। ग्वादर पोर्ट, कासिम, कराची पोर्ट्स ऑपरेशनल हो जाएंगी, पसनी ऑपरेशन, इधर से जो भी ट्रैफिक उस तरफ निकलेगी उसके ऊपर ये अर्ली वार्निंग देंगे। हो सकता है इंटरडिक्शन भी कर सके हैं, वहां पर हथियार भी लगा दिए जाए अमेरिका की मदद से। ये एक नया ऑपरेशन लॉन्च किया गया सकरोटा आइलैंड्स में, जो हो सकता है टेक्नोलॉजी की वजह से कामयाब भी हो जाए, लेकिन जो पिछले 2-3 हज़ार साल की तारीख है वो ये बताती है कि यहाँ पोर्चुगीज भी आए, वलंदेजी भी आए, बेल्जियम के वाले भी आए, बरतानवी भी आए, कोई यहाँ पर मुस्तकिल इस आइलैंड पे रह नहीं सका। और ये अजीब सी आइलैंड है, इसका फ्लोरा फोना भी बाकी दुनिया से मुख्तलिफ है। ये अफ्रीका का हिस्सा जो टूट के इस तरफ आया हुआ है टेक्टोनिक शिफ्ट्स की वजह से। बहरहाल वहाँ पे गन्ना बहुत होता है, वहाँ पर तंबाकू बहुत होता है, मछली है, जानवर, दूध बहुत दुनिया को सप्लाई होता है वहाँ पर। तो वहाँ पर जो लोग हैं वो, तो ये काफी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हो रही है। कुछ सब कॉन्टिनेंटल रेसेस हैं जो वहाँ पर रहती हैं, कुछ अफ्रीकन है, कुछ अरब हैं, मिला जुला है। किसी जमाने में पॉपुलेशन यहाँ की मेजॉरिटी क्रिश्चियन थी, अब नहीं है। अच्छा, अब नहीं है, ठीक है। अच्छा, अब जरा आ जाते हैं जरा वो रिपोर्ट के जो पेंटागन ने जारी की है, जो कि वो चाइना के ऊपर वो जारी करते हैं हर साल, और ये 2 दहाइयों से ये कर रहे हैं। आपको याद होगा कि 2017 में ब्रिगेड साहब प्रेसिडेंट शी ने 2 चीजों के बारे में बड़ा कहा था कि हमारे वाज़ेह गोल हैं, और वो ये था कि एक तो 2035 तक उन्होंने कहा था कि हमारी मॉडर्नाइजेशन ऑफ फोर्सेस हम कर लेंगे। दूसरा 2049 तक उन्होंने कहा था कि हम लोग वर्ल्ड क्लास आर्मी बन जाएंगे, विच विल बी एबल टू विन द इंटरनेशनल वॉर्स। तो अब ये जो रिपोर्ट आई है, इसमें हमें क्या पता चल रहा है, वो क्या कह रहे हैं? ये है अमेरिकन रिपोर्ट, डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस की, पेंटागन की जी। जाहिर है उन्होंने इनपुट्स अपनी इंटेलिजेंस से भी ली हैं, CIA से भी ली होंगी, सफारत खानों से भी ली होंगी, थिंक टैंक से भी ली होंगी, सबको इकट्ठा करके। ठीक है। इन रिपोर्ट्स को हमेशा मैं ये कहता हूं कि अगेंस्ट द एनिमी दीज रिपोर्ट्स आर एग्जैजरेटेड थ्रेट परसेप्शन। ठीक। अगर आप दूसरे जंग अजीम के फौरन बाद देखें तो एक टेलीग्राम चली थी मॉस्को से, अब प्रूव हो गया कि दैट वाज फॉल्स, इट वाज बेस्ड ऑन लाइज। लेकिन उसका असर क्या हुआ? बर्लिन एयरलिफ्ट भी हुआ और कोल्ड वॉर शुरू हो गई, नेटो और वार्सा पैक्ट आमने सामने आ गए। बेसिकली एक एग्जैजरेटेड थ्रेट परसेप्शन की गई थी अमेरिकन फोर्सेस की बिल्डअप के लिए। ठीक। इसी तरीके से मिसाइल गैप आप देखें, मुझे यकीन है आपने पढ़ा होगा मिसाइल गैप कायदे-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में जब आप डिफेंस स्टडीज पढ़ रहे थे। मिसाइल गैप में कहा गया कि जी रूस हमसे बहुत आगे निकल गया है। बेसिकली एयरफोर्स फंडेड प्रोजेक्ट था मिसाइल गैप, रैंड के थ्रू।
انہیں بہت فنڈ ملے, اس سے ناسا بھی بنی, اسپیس پروگرام بھی بنا, امریکہ کا جو انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل پروگرام تھا اس کو جلا ملی اور وہ ہو گیا. اسی طریقے سے اب کیوبن میزائل کرائسس بھی لے. تو ہسٹری از ریپیٹ ود ایگزامپلس جہاں پر ڈپارٹمنٹ آف ڈیفینس کی رپورٹس یا پینٹاگن کی رپورٹس یا سی آئی اے کی رپورٹس ایگزیجریٹڈ ہوتی ہیں فار فورس بلڈ اپ. یہ ایک لاجک فراہم کرتی ہیں کانگریس کو اور سینٹ کو اور ان کی ڈیفینس کمیٹیز کو کیس لڑنے کے لیے کہ ڈیفینس ایلوکیشنز بڑھائی جائیں, نئے ویپن سسٹمز, نئی ایکسپیڈیشنری فورسز دنیا میں بھیجی جائیں. تو یہ اس قسم کی رپورٹ ہے. 2020 میں ان کی اسیسمنٹ تھی کہ 2025 میں چائنا ول بیکم اے چیلنج. اگر آپ کو یاد ہو 2020 کی رپورٹ, ملٹریلی بھی چائنا ایک چیلنج بن گیا, لیکن چائنا اس سے پہلے چیلنج بن گیا. 2023 اور 2025 کے درمیان انہوں نے ایسٹیمیٹ کیا تھا کہ چائنا ول بی اے بگ چیلنج. اس سے پہلے ہی چائنا چیلنج بن چکا ہے. چائنا کے جو مسئلے ہیں ماڈرنائزیشن کے وہ یہ ہے کہ کورین وار کے بعد ان کا وار ایکسپیرینس نہیں ہے. سیکنڈلی جو ارتباط ان کا زیادہ سوویت یونین کے ساتھ رہا ہے, کسی حد تک پاکستان کے ساتھ رہا ہے. ویسٹرن ممالک, نیٹو کے ممالک جہاں پر وارفیئر کے اوپر زیادہ سٹڈیز ہوتی ہیں, ان کی تھیوری کو تو انہوں نے ضرور پڑھا ہے, انہوں نے ان میں ایکٹیولی پارٹیسپیٹ نہیں کیا ہوا. سو وہ گیپ جو انہوں نے پورا کرنا ہے, دے ہیو ٹو ڈو اٹ تھرو اسٹڈی, اور اس اسٹڈی کے اندر انہوں نے ایسی ایکسرسائزز بنانی ہے جس میں انہوں نے لیسنز لرن کرنی ہے, جو آئی ایم شیور چائنا نے کیا ہوگا. لیکن یہ حقیقت ہے کہ کورین وار کے بعد جہاں پر ایک لحاظ سے امریکہ کو اچھی خاصی شکست ہوئی تھی اور کوریا کا جو پیننسلا تھا ڈیوائڈ ہو گیا نارتھ اور ساؤتھ کوریا میں, وہاں چائنیز آرم فورسز گیو اے ویری گڈ اکاؤنٹ آف دیم سیلوز. They gave a very good account of themselves in 1962 war with China. But انڈو چائنا میں they did not give a good account. کیونکہ انڈو چائنا کے جو لوگ تھے, سپاہی تھے, they were battle hardy because of the Vietnam War. ان کے پاس ایکسپیرینس کو, there is no substitute to experience. Absolutely. ٹھیک ہے. باقی ٹیکنالوجی میں چائنا بہت آگے جا رہا ہے, لیکن یہ بہت زیادہ ایگزیجریٹڈ انہوں نے کیا بیکاز چائنا نے ابھی بہت زیادہ گیپس اپنے مکمل کرنے ہیں. یعنی وی ہیو بین یوزرز آف چائنیز اکوپمنٹ ان پاکستان آرمی فار ویری لانگ ٹائم. مثلاً ہم نے چائنیز موٹرز استعمال کی ہیں, چائنیز رائفلز 7.62 اور کلاشنکوف استعمال کی ہے, لیکن جو بہترین چائنا نے ہمیں دی تھی وہ تھا ٹینک T-59. ہمارا الخالق ٹینک اب بھی اسی کی چیسی کے اوپر بنا ہوا ہے. سو T-59 ہیز اے لانگ ہسٹری ود پاکستان, اور اس کو جو پاکستان نے اپ گریڈ کرتا چلا گیا پاکستان اور اس کو بہتر کرتا چلا گیا, اٹ از اے بیٹل ہارڈی ٹینک. کیونکہ ٹامے والی میں ریگستان میں جب ہم ٹینکوں کے ٹرائلز کرتے ہیں, ابراہم ٹینک کا بھی وہاں پہ ٹرائل ہوا تھا جہاں پر ضیاء الحق صاحب بھی گئے تھے. دنیا کے بہترین ٹینکوں کا ہم نے وہاں پر ٹرائل کیا ہے. وہ فیل ہو جاتے ہیں, لیکن T-59 in its modified form, the way Pakistan has changed it into a viable battle platform, وہ کبھی وہاں پہ فیل نہیں ہوا. لیکن اس میں ایک چیز تو وہ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ جو نیوی ہے وہ امریکہ سے بھی اس کا سائز چائنیز کا بڑھ گیا ہوا ہے, تو کیا یہ بھی ایگزیجریٹڈ ہے؟ نہیں, ایگزیجریٹڈ نہیں. ان ٹرمز آف کوانٹٹی تو ضرور بڑھ گیا ہوگا. وہ ایک چھوٹی چھوٹی کشتی, رافٹ, لائف بوٹ, شپ, فریگیٹ, مائن سویپر, ایئر کرافٹ کیریئر. بات ہے موونگ پلیٹ فارمز کی جن پر مسلح افواج ہوتی ہیں, ایئر کرافٹ کیریئرز. ٹھیک ہے, ایئر کرافٹ کیریئرز میں چائنا وہاں تک نہیں ابھی پہنچا جہاں پہ امریکہ پہنچ چکا ہوا ہے. ٹھیک ہے نا, چائنا کے لیے وہ بھی دور ہے. چائنا کی جو نیول تھریٹ ہے وہ پیسیفک میں ہے, ساؤتھ پیسیفک میں ہے. 2 میل کا اسٹریچ ہے جس کے اندر سے گزرنا ہوتا ہے. اس لیے وہ BRI پروجیکٹ کی طرف جا رہے ہیں کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ وہ ان کا راستہ بند کیا جا سکتا. ابھی جو ملاقہ کے اسٹیٹس ہیں نا,
यूएई वही गेम खेलना चाह रहा है सकरोटा आइलैंड के साथ, जो हो नहीं सकता, वहाँ एक साइड पे समुंदर बहुत खुला है। सो नेवल सुपीरियॉरिटी नो डाउट अब भी अमेरिका के पास है, चाइना उनको चैलेंज जरूर कर सकता है। और दुनिया में आप देखें जंगें पिछले 2000 साल की, जब कॉलोनियलिज्म आया और इलाकों पे कॉन्क्वेस्ट हुई है, नेवी हैज प्लेड अ क्रूशियल पार्ट। सो इसमें कोई शक नहीं है, चाइना अपनी नेवी को मॉडर्नाइज कर रहा है, चाइना भी मुख्तलिफ जजीरों पर अपनी लिस्टिंग पोस्टें बना रहा है, लेकिन जिस एफिशिएंसी पे अमेरिकन फ्लीट्स पहुंच चुके हैं, मेरा नहीं ख्याल चाइनीज अभी तक वहां पर पहुंचे, क्योंकि उसमें एक बड़ा हर्डल इज एक्सपीरियंस। ठीक है, अच्छा एक चीज जरा मुझे बताएं आखिर में कि ये जो रिपोर्ट है इसमें उन्होंने एक तो जो पीएलए की जो ब्यूरोक्रेटिक और ऑर्गेनाइजेशनल मॉडर्नाइजेशंस हैं उनका जिक्र भी साथ साथ किया, साथ उन्होंने ये कहा कि जो चाइना की जो डिफेंस इकोनॉमी है और साथ जो सिविलियन इकोनॉमी है उसको उन्होंने सिंक्रोनाइज कर लिया है, जिसकी वजह से उनकी जो फंडिंग है, जो बजट्स हैं, वो भी बड़े आराम से उनको मिल रहे हैं। तो ये क्या ये भी एक फैक्टर है चाइनीज ग्रोथ के अंदर? चाइनीज ग्रोथ का जो राज है ना, दैट इज नेशनल पावर, जिसकी मैं हमेशा कहता रहा। ये जो आप जिक्र कर रहे थे, ये भी नेशनल पावर है। जब आप अपने मुल्क को, एक प्राइड होगा आप में, और आप अपने मुल्क को तरक्की कराते जाएंगे कराते जाएंगे कराते जाएंगे, कोविड में भी वो नहीं रुके हैं, कोविड की सिचुएशन में भी नहीं रुके हैं, कराते जाएंगे ना। दैट एक और अहम चीज आप समझिए, चाइनीज military and strategic mindset is not the mindset of the West. It is affected by Confucius, it is affected by Sant Tzu, and it is affected by Vishnugupta, Chanakya, Kautilya. Armed conflict, बिल्कुल। तो टेक्सला का ना, हमारा भी है, मैं तो उसको ओन करता हूँ, ठीक है ना। इनका कॉन्सेप्ट इज मिनिमम वायलेंस, यू कॉन्कर थ्रू योर नेशनल पावर। आप नेशनल पावर बढ़ाते हैं, आपके इर्द गिर्द जो ममालिक हैं इकोनॉमिकली आपके साथ इंटरैक्ट करते हैं, और वॉरफेयर जो है रूल आउट होता है। आप उनसे दोस्तियां करते हैं, उनको एक नया मॉडल डेवलपमेंट का देते हैं, इस तरह आप आगे बढ़ते जाए। Violence and weapons are a last resort. That is why they say the Chinese dragon sleeps. और जब वो उठती है तो घुरा के उठती है। लद्दाख is a test case for China. Either they are putting all their concepts, warfare, equipment, everything to test. ठीक, तो हमें ये भी रखना चाहिए जहन में कि ये जो 2020 की रिपोर्ट आई है, इस कॉन्टेक्स्ट में भी आई है। वी आर गोइंग टू सी लॉट ऑफ मिलिट्री टेक्नोलॉजी बीइंग पोर्ड इनटू इंडिया। ठीक है, आप अभी से हालात देख लें, अभी से आप अब देखना शुरू कर दें ना। इट इज फोकस एरिया का जो होगा, इट्स गोइंग टू बी लद्दाख, जिसमें पाकिस्तान इन्वॉल्व है, इज गोइंग टू बी टर्की, यूएई ने उसकी शुरुआत कर दी है ग्रीस के साथ, फ्रांस भी वहां पर अपने जहाज भेज रहे हैं। ये आपका फ्रंट बन रहा है। वो डेविल्स ट्रायंगल जो है वो दोबारा जिंदा हो गया। मेरी ये एक टर्म है जो मैंने कॉइन की है, एरिया बिटवीन क्राइमिया, मिडिल ईस्ट, अफगानिस्तान, कश्मीर। दिस इज द डेविल्स ट्रायंगल, दिस इज वेयर द नेक्स्ट कॉन्फ्लिक्ट इज गोइंग टू बी फॉट। इसमें कोई शक नहीं। इसके ऊपर हम फिर किसी दिन अगले प्रोग्राम में जरा तफसील से बात करेंगे, लेकिन आखिर में मुझे सिर्फ एक मैसेज दे दें जो हमारे दुश्मनों को ना आज उनके दिलों को चीरता हुआ चला जाए और उनको पता चल जाए कि पाकिस्तान जो है एक जिंदा कौम है, और आज 6 सितंबर को हम हर तरह के दिफा के लिए तैयार हैं। आए वतन तूने पुकारा तो लहू खोल उठा, तेरे बेटे तेरे जांबाज चले आते हैं। सलाम उन माओं को, उन वालदैन को, उन भाइयों को, उन बहनों को, उन बच्चों को, जिनके बड़े जो थे और छोटे जो थे इस धरती के दफा के लिए कुर्बान हुए, आज भी कुर्बान हो रहे हैं और कुर्बान होने के लिए हमेशा तैयार रहेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद। बस आखिर में मैं आपकी इजाजत से
مجھے احمد ندیم قاسمی صاحب کے وہ شعر جو ہیں میں سوچ رہا تھا کہ میں ذرا شیئر کروں کہ انہوں نے کہا کہ خدا کرے کہ میری عرض پاک پہ اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو. یہاں جو پھول کھلے وہ کھلا رہے صدیوں, یہاں خزاں کو گزرنے کی بھی مجال نہ ہو. یہاں جو سبزہ اگے وہ ہمیشہ سبز رہے اور ایسا سبز کہ جس کی کوئی مثال نہ ہو. خدا کرے کہ نہ خم ہو سرے وقار وطن اور اس کے حسن کو تشویش ماہ و سال نہ ہو. ہر ایک فرد ہو تہذیب و فن کا اوج کمال, کوئی ملول نہ ہو کوئی خستہ حال نہ ہو. خدا کرے کہ میرے ایک بھی وطن ہم وطن کے لیے حیات جرم نہ ہو, زندگی وبال نہ ہو. بہت بہت شکریہ بریگیڈ صاحب. اور پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. اور آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا ہی بندہ ہوں, اور میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو ہی میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح ہے جس طرح میں چاہتا ہوں, مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے. سپردم بتو میں خیشرا تو دانی حساب کم و بیشرا. مجھے اسراق ثانہ کو بریگیڈ صاحب کے ساتھ اجازت دیجیے, جلدی ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. اور یہ میرا پاکستان زندہ باد. یہ میرا پاکستان پیارا وطن. السلام علیکم سر.